ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم. قال النبي صلى الله عليه وسلم اتبعوا الصراط الأعظم فإنه من شذ شذ في النار. أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أفضل كلامنا. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أوسط كلامنا. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في آخر كلامنا. قابل احترام حضرات علماء کرام، معزز سامعین کرام، اللہ تعالیٰ کا بے انتہا کرم ہے، اللہ تعالیٰ کا احسان ہے، اللہ تبارک تعالیٰ نے آج ہمیں یہاں سنت کے تحفظ کی نسبت سے جمع فرمایا. اللہ تعالیٰ ہمارے جمع ہونے کو، کہنے کو اور سننے کو قبول فرمائے، دنیا میں اور آخرت میں کامیابی کا ذریعہ اور سبب بنائے. معزز سامعین کرام، آپ جانتے ہیں کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے جب سے دنیا میں حق کو بھیجا ہے، باقی اس کے برسر پیکار رہا ہے، باقی پوری قوت کے ساتھ، پوری رانائیوں کے ساتھ، پوری چمک دمک کے ساتھ
اور اپنی دولت اور سلطنت کے ساتھ ہر زمانے میں حق کو مٹانے کی کوشش کیا ہے. اور عجیب بات یہ ہے کہ بسا اوقات باطل حق کے مقابلے میں زیادہ چمکدار لگتا ہے, زیادہ آسان لگتا ہے. یہ اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے امتحان, اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے آزمائی اور اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے ڈھیل ہوتی ہے کہ دیکھیں میرے بندے حق کے تلاش کرنے میں کوشش کرتے ہیں یا آسان چیز جو مل رہی ہے اس کو اپنا لیتے ہیں. اب دیکھیے چاہے جاپان جو چیز بناتا ہے چند گھنٹوں میں چائنا اس کی ڈپلیکیٹ بنا دیتا, لیکن جب بازار میں جاپان اور چائنا کی چیزیں آتی ہیں چائنا کی ڈپلیکیٹ چیز کے اندر وہ آب و تاب ہوتا ہے, وہ چمک دمک ہوتی ہے, وہ رنگ رونق ہوتا ہے کہ جاپان کی اصلی چیز بجھی بجھی معلوم ہوتی ہے. یہ دنیا کا دستور ہے, یہ دنیا کا قانون ہے. ایک آدمی سچا ہوتا ہے بھولا بھالا, حدیث پاک میں سرور کونین آقا دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا المؤمن غر کریم والمنافق خف اللین. مومن بھولا بھالا ہوتا ہے, اس کو اونچ نیچ نہیں آتی, جو دل میں تھا وہ زبان میں, جو زبان میں ہے وہ دل میں. مومن کے دل اور زبان میں کوئی فاصلہ نہیں ہوتا. منافق دل میں کچھ اور ہوتا ہے, زبان میں کچھ اور ہوتا ہے, ظاہر میں کچھ اور ہوتا ہے, باطن میں کچھ اور ہوتا ہے. لما تقولون ما لا تفعلون, کیوں ایسی بات کہتے ہو جو کرتے نہیں ہو, قول اور عمل میں تضاد ہوتا ہے. مومن بھولا بھالا, کوئی مسئلہ پیش آیا بیچارہ سیدھے سادے انداز میں کہہ دیا. اور منافق جو ہوتا ہے وہ رنگ روغن کر کر اور اسے چمک دمک لگا کر ایکسٹرا فٹنگ کر کر ایسا پیش کرتا ہے کہ بظاہر اجنبی آدمی یہ سمجھتا ہے یہ مومن جو ہے ہار گیا اور منافق جیت گیا. دنیا کے معاملے میں آپ نے دیکھا ہوتا جو سچا تاجر ہوتا ہے وہ کچھ اپنے مال کی فروختگی میں زور نہیں لگاتا, لینا ہو تو لے کام کرنا چلے جاؤ. اور وہ آدمی گھٹیا مال دیکھتا ہے دھوکہ دیتا ہے, قسم صاحب تمہاری ماں کی قسم, تمہارے باپ کی قسم, میری ماں کی قسم, مجھے اتنا پڑا ہے پورے بازار گھوم کر دیکھ لو, ایک روپیہ اس سے کم میں بھاؤ میں مل جائے میں تمہارا بولا, میں تمہیں یہ فری دے دوں گا. منافق کیوں ہوتا ہے؟ جوتا مکار عیار, وہ زبان کا چالو ہوتا ہے. صبح سویرے دھمکی جھاڑو لے کر نکلتا ہے, حجام اور ناری اس طرح لے کر نکلتا ہے. کچھ لوگ نہا دھو کر شیمپو لگا کر کوٹ پہن کر پتلون پہن کر اسپرے لگا کر اس ڈیوٹی کو جاتے ہیں. کیا ڈیوٹی؟ دھوکے کی ڈیوٹی. ادھر کی ٹوپی ادھر, ادھر کی ٹوپی ادھر, ایسا کہیں گے ہماری ماں کا انتقال ہو گیا, کیا کروں, کفن کے لیے پیسے نہیں ہے, بیچارہ زمین گروی رکھ کر پیسے دے دے گا, وہ ماں کو کتنی مرتبہ مروائے گا. کل بھی مروایا تھا, آج بھی مروا رہا ہے, اس سے بھی مروا رہا ہے, اس سے بھی مروا رہا ہے. یہ جھوٹا ہوتا ہے, بکار ہوتا ہے, عیار ہوتا ہے, زبان کا چالو ہوتا ہے. اسی طریقے سے سورج نکلا ہوا ہے, مجھ کو چیخ کر چلانے کر کہنے کی ضرورت, حضرت سورج نکلا ہوا ہے زندہ باد, کہنے کی سورج نکلا ہوا ہے کون سی نکلا, یہ کرنول ہے, یہ مسجد ہے, یہ اجتماع ہے, سیدھی سادی بات. لیکن بات غلط ہو رنگ روغن کر کر مسالہ دے کر اس
کو پیش کیا جائے گا. یہی بات آج کے شہر کے اندر یہ کتنے کی شکل جم چکی ہے اور کتنے کی صورت ڈھانک چکی ہے, اور وہ کتنا ہے انگریزی کتنا, اور وہ کتنا ہے ملکہ وکٹوریا کا کتنا, اور وہ کتنا ہے اکادمین سے رشتہ توڑنے کا کتنا, اور وہ کتنا ہے سنت سے دور رکھنے کا کتنا, اور وہ کتنا ہے قرآن کی بے عزتی کا کتنا, اور وہ کتنا ہے حدیث سے بے عزتی کا کتنا. قرآن شریف میں اللہ نے فرمایا وَزَيَّنَ لَهُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُ, شیطان آ کر یہ پوچھتا کہے گا کہ تم نماز چھوڑ دو داڑھی بنا لو. شیطان کہے گا اللہ رؤوف ہے, اللہ رحیم ہے, اللہ کریم ہے, ساری دنیا نماز چھوڑ رہی ہے, تیرے ان پڑھنے میں سے اللہ بڑا ہو جائے گا, تیرے ان چھوڑ لینے سے اللہ کی عزت میں فرق آ جائے گا. وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ, شیطان اس برائی کو گناہ کو اس پیشاب کی بوتل پر زمزم کا لیبل لگاتا ہے, کہانے پر حلے کا لیبل لگاتا ہے, اور گناہ پر نیکی کا لیبل لگاتا ہے. وہ سمجھتا ہے گناہ, لیکن اس کو ایسا رنگ روغن لگاتا ہے, آرام سے خراٹے مار کر ہی خارج کر کر جنابت کی حالت میں سوتا ہے, کوئی فکر نہیں, جاری بلایا. ارے یار سنت کی ہو, اللہ مسجد کی تعمیر کا کام تجھ سے لے رہا ہے, مدرسے کی تعمیر کا کام تجھ سے لے رہا ہے, تو حاجی ہے. کتنے لوگ ہیں جو حج نہیں کیے, تو شیطان آ جائیں گے, وہ بیٹھ جائیے آپ. اعمال کو مزین بنا کر پیش کرتا ہے, فقہ حنفی بالکل سیدھی سادی کتاب ہے, نماز روزہ مسائل کھلی ہوئی چیزیں ہیں, کوئی شک نہیں کوئی شبا نہیں. اب اس کے مقابلے میں نماز پڑھے نا یار, یہ محمدی نماز یہ حنفی نماز, بیچارہ پریشان پہلے نماز نہیں پڑھتا تھا, اب نماز پڑھا تو دوسری مصیبت آ گئی. یہ کیا ہوتی ہے حنفی نماز, یہ کیا ہوتی ہے محمدی نماز, کہا کہ علماء سے سیکھا تو کہنے لگتا ہے ارے جب قرآن ہے حدیث ہے کنواں ہے سالاب ہے چشمہ ہے, یہ چھوڑ کر بوتل کا ڈپلیکیٹ پانی کیوں لیتے ہو, رنگ روغن لگا کر. بات سمجھ میں آنے والی ہے, جب قرآن زندہ ہے اور قرآن کہتا ہے وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ, ہم نے قرآن کو آسان کر دیا. نبی نے کہا قرآن بھی ہے حدیث بھی ہے, میں نے امت کو یہ دونوں چیزیں دی, تو ضرورت کیا ہے بھیا. آج انگریزی میں ترجمہ, تیلگو میں ترجمہ, اردو میں ترجمہ, دیکھو اور نماز پڑھو روزہ رکھو. دیکھو تم جو حدیثی نماز پڑھتے ہو یہ ابو حنیفہ کی نماز ہے, اور یہ جو بخاری ہے اس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کا تذکرہ ہے, اس میں آمین زور سے ہے, اس میں رفع یدین ہے, اس میں ٹانگے چیرنے کا تذکرہ ہے, اس میں سینے پر ہاتھ باندھنے کا تذکرہ ہے. بھیا جب نماز پڑھتے ہو محمدی نماز پڑھ لو نا, حنفی کیوں پڑھتے ہو. آج اتنی رنگ روغن لگا کر کرتے ہیں, آدمی شکار ہو جاتا ہے. ہمارا عالم تو آج تک یہ بات نہیں بتایا. اللہ اکبر, میرے کالج کا اسٹوڈنٹ ہے, میرا کلاس فیلو ہے, بھیا تیرا شکریہ کہ تو نے میری آنکھیں کھول دی, محمدی نماز دے دی, محمدی دین دے دیا, محمدی طریقہ دے دیا. اب تک میں امام ابو حنیفہ بت کی پوجا کیا کرتا تھا, الحمدللہ میں ان کی بات مانا کرتا تھا. قرآن ہے حدیث ہے, اور اللہ نے عقل دی, اللہ نے سمجھ دی, فیصلہ کر لو. دنیا سمجھ میں آتی ہے, دین سمجھ میں کیوں نہیں آتا. یہ کہہ کر امت مسلمہ کا ایک بہت بڑا طبقہ, خاص طور سے ہمارے جو تبلیغی بھائی ہیں اور دیوبندی بھائی ہیں,
ان کو خود کا اس طبقے نے گمراہ کیا اور اپنے مطلب کا انہوں نے شکار کر لیا. اب باپ بیٹے میں دشمنی, بھائی بہن میں دشمنی, میاں بیوی میں عداوت, خاندان خاندان, تو محمدی میں حضرتی, میں احمدی, تو فلاں, تو بت کی پوجا کرنے والا, تو تخلیق کرنے والا, ہم نبی کے ماننے والے اور تم جو ہے اماموں کے ماننے والے. ایک سیب ہے اور ایک سیب کا جوس ہے. کہتے ہیں جوس کے اندر ملاوٹ ہو سکتی ہے, ایسنس ڈالا جا سکتا ہے, پانی گندا ڈالا جا سکتا ہے, نقلی دودھ کا ملاوٹ ہو سکتا ہے. سیب کھاؤ ورجینل جوبلیٹ کا کوئی اندیشہ نہیں. امام ابو حنیفہ نے جو مسلک بنایا وہ جوس ہے. اور یہ قرآن سیب, یہ حدیث سیب ہے, گمراہ نہیں ہو گئے. ڈیرک سیب کھاؤ نا. کتنی رنگ روغن کی باتیں, چمکدار باتیں, رنگینی باتیں اور بھڑکیلی باتیں. اور دیکھو صاحب کہاں مانتے ہو ابو حنیفہ والے, حنفی لوگ ناف کے نیچے. دیکھو حدیث ایک ہے ضعیف, 20 پر 7 حدیثیں ہیں ہمارے پاس بخاری کی, مسلم کی, ترمذی کی. صحیح بتاؤ یہ حدیث ضعیف پر عمل کرو گے, 27 حدیثوں پر عمل کرو گے؟ آمین زور سے کہنا. ہمارے پاس اتنی حدیثیں اور آمین آہستہ کہنا 2, اور وہ بھی ضعیف حدیثیں. ایک خاص سے مصافہ کرنا 22 حدیثیں, اور وہ حق سے مصافہ کرنا وہ بھی ڈوب پل حدیث. یہ حدیث اکبر, یہ تو پریشان ہو جائے گا. اس کو 1400 سال سے جو دین صحابہ کو سمجھ میں نہیں آیا, تابعین کو سمجھ میں نہیں آیا, محدثین کو سمجھ میں نہیں آیا, شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کو سمجھ میں نہیں آیا, جنید بغدادی کو سمجھ میں نہیں آیا, فرید الدین بن چکر کو سمجھ میں نہیں آیا, مولانا الیاس صاحب کو سمجھ میں نہیں آیا, قاسم نانوتوی کو سمجھ میں نہیں آیا, اشرف علی تھانوی کو سمجھ میں نہیں آیا, ہمارے محلے کے امام کو سمجھ میں نہیں آیا. اللہ اکبر, بھیا تیرا شکریہ. اتنی حدیثیں اور ضعیف حدیث پر ہم عمل کیا کرتے تھے. یہ کہہ کہہ کر ڈاکا ڈالا جا رہا ہے, دھوکہ دیا جا رہا ہے. اور میرے رب کی عزت و جلالت کی قسم, اللہ کی قسم, حدیث سے دور کیا جا رہا ہے, قرآن سے دور کیا جا رہا ہے, سنت سے دور کیا جا رہا ہے. حدیث کا نام لے کر حدیث کی بے عزتی کی جا رہی ہے. سنت کا نام لے کر سنت کی بے عزتی کی جا رہی ہے. ہمارے علماء سیدھے سادے, دیکھو بھائی یہ حدیث ہے اس پر عمل کر لو. اور ہم عمل کرتے آئے, 1400 سال سے اس پر عمل ہوتا رہا. اور ایک تہائی دنیا کی آبادی مسلک حنفیت میں ہے. کس میں؟ کتنے اولیاء, اقطاب, ابدال, شہداء, کتنے مجاہدین اور کتنے غازی پیدا ہوئے. اور اس طبقے کے اندر ایک ولی بتا دے, ایک اہل حدیث غیر مقلد لا مذہب تولے کا, کہ جو یہ کہتا ہو میں قرآن حدیث سے مسئلے نکال لوں گا, ایک ولی کا نام. خواجہ گیری غیر مقلد تھے, مختار کاکی غیر مقلد تھے. ایک ولی 100 جنم لے لیں گے, قیامت آ جائے گی, اسرافیل علیہ السلام سور پھونکیں گے, ایک ولی کا نام نہیں بتا سکتے. بلکہ ہمارے اکابرین کو گالی دینے کی وجہ سے ہمارے ائمہ کرام, ائمہ مجتہدین, جن کا احسان قیامت تک کے نسل انسانی پر مسلمانوں پر ہے, کہ انہوں نے دن رات کی مشقت اور محنت سے مختلف حدیثوں کو سامنے رکھ کر ایک نتیجہ اخذ کیا. دیکھو دلائل کہاں ہوتی ہے. مسائل 2 قسم کے ہیں. نماز 5 وقت کی, اس میں اجتہاد نہیں چلے گا, یہ غیر اجتہادی مسئلہ ہے. حج فرض ہے, یہ طے شدہ مسئلہ ہے. عورت کو پردہ ہے, یہ طے شدہ مسئلہ ہے. جو نصوص, جو آیتیں اور جو حدیثیں طے شدہ ہیں, اس میں اجتہاد کا دروازہ, قیاس کے دروازے کو تالا لگ گیا ہے. اگر کوئی مائے کلال اس اجتہاد کے دروازے کے تالے کو کھولے گا, وہ غلام احمد قادیانی کے نطفے سے پیدا ہوا ہوگا. نماز طے شدہ,
کوئی کہے میں اجتہاد کرتا ہوں ظہر کی نماز گرمی میں ذرا کنسیشن دے دیتا ہوں, وہ غلام احمد قادیانی انگریز کا بچہ ہوگا. جو مسائل طے شدہ ہیں, قرآن کے 30 پارے اجتہاد نہیں, روزہ اجتہاد نہیں, عورت کا پردہ اجتہاد نہیں, حالت حیض میں نماز نہ پڑھنا اجتہاد نہیں, نماز کی فرضیت اجتہاد نہیں, داڑھی کا وجود اجتہاد نہیں, غیر یہ وہ طے شدہ مسائل ہیں. اور کچھ مسائل وہ ہیں کہ جس کے اندر اختلاف ہے. کیوں؟ اس لیے کہ مذہب اسلام جو مکمل ہوا دھیرے دھیرے اسٹپ بائی اسٹپ ہوا. یہ نماز جو موجودہ شکل میں آئی ایسے ہی پہلی مرتبہ نازل نہیں ہوئی. پہلے نماز میں بات کرنا جائز تھا, چلنا جائز تھا. ایک صحابی آتے دوسری رکعت میں اللہ اکبر, یا کتنے رکعت میں پکڑا, یہ رکعت تین رکعت پڑھ لیتے. شراب پی کر آتے, دوڑ کر آتے. حدیث اب میں کہوں بخاری کے اندر حدیث نماز میں چلتے تھے صحابہ, بخاری میں حدیث ہے نماز کے اندر بات کیا. ارے حدیث ہے بھیا, یہ کب کی حدیث ہے؟ یہ ابتدائی زمانے کی حدیث ہے. مانتے نہیں مانتے؟ آج نماز میں غیر مخلص چلتا ہے, آج نماز میں غیر مخلص بات کرتا ہے, نہیں کرتا. کیوں کہتا ہے؟ ابتدائی زمانے کی حدیث. اگر وہ ابتدائی زمانے کی حدیث عمل کے لائق نہیں ہے تو آمین بھی ابتدائی زمانے کی حدیث ہے, رفع یمین بھی ابتدائی زمانے کی حدیث ہے, وہ عمل کے لائق نہیں. صحابہ آتے تھے, نیا طبقہ تھا بلد دانین. اب نبی نو مسلمان کو کیا معلوم کیا بول رہا, تو بتانے کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم امت کے لیے صحابہ کرام کو کہا کہ آمین زور سے کہو تاکہ جو طبقہ مسلمان ہو کر آ رہا ہے اس کے علم میں آ جائے کہ ورنہ آمین کے بعد آمین کہنا چاہیے. تعلیم امت کے لیے, جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ظہر کی نماز میں, عصر کی نماز میں, آہستہ نماز ہے پھر بھی, لیکن کبھی کبھی صراط بلند سے کر لیا کرتے تھے تھوڑا زور سے. وہ اس لیے تاکہ صحابہ کرام کو معلوم ہو کہ اللہ کا نبی ظہر میں کیا پڑھتا ہے پہلے رکعت میں. آج اگر ہم پڑھے تین آیت کے بقدر ہماری نماز سجدے سہو کرنا پڑے گا, اگر سجدے سہو نہیں کریں گے نماز باطل ہو جائے گی. میں کہوں کہ بخاری میں روایت ہے اللہ کے نبی ظہر میں قرآن پڑھا اور صحابہ کرام نے سنا, تو کہیں گے کہ بھئی یہ تو تعلیم امت کے لیے نبی کی خصوصیت تھی, تو آمین یہ تعلیم امت کے لیے تھا, ربیعتین بھی ابتدائی مرحلے کے لیے تھا, اور امام کے پیچھے پورے فاتحہ پڑھنا یہ تعلیم امت کے لیے تھا. ایک مسائل وہ جو طے شدہ ہیں, کون سے؟ پانچ وقت کے نماز, رمضان کے روزے, زکات کا دینا, توحید کا مسئلہ, کلام پاک کسی کے طے. اور جو مسئلے نبی سے اختلاف رکھتے ہیں مختلف, آپ سے ثبوت ہے اس کا, جیسے نماز رکھے میں آپ نے کیا بھی نہیں بھی کیا, آمین زور سے بھی بولا, آمین آہستہ بھی بولا, آپ نے سینے تک بھی ہاتھ اٹھایا, آپ نے موٹوں تک بھی ہاتھ اٹھایا, آپ نے کان کی لوئی کی تک بھی ہاتھ اٹھایا. اب یہ جو غیر مخلص کا بچہ ہے اس کو کہو یہ کیا بنیاد پر دو حدیثیں چھوڑے گا, ایک حدیث لے گا رفیدین کی حدیث لیا, عدم رفیدین, رفیدین نہ کرنے کی حدیث چھوڑنے کی وجہ کیا ہے تیرے پاس؟ ٹیکنیکل سبب کیا, حجت کیا ہے؟ نہیں یہ حدیث صحیح, یہ حدیث قوی. تو یہ کس کے پاس نے کہا کہ حدیث صحیح کو لے لو اور ضعیف کو چھوڑ دو؟ یہ کس نے کہا؟ یہ بخاری میں ہے, وہ ابن ماجہ میں. یہ کون سی وہی تیرے باپ پر آئی تھی کہ بخاری کی روایت کو لے لے ابن ماجہ کی روایت کو چھوڑ دے؟ بھائی صاحب کس نے کہا تھا بتاؤ؟ تو یہ اختلافی مسائل ہیں. ہمارے ائمہ مجتہدین نے, ہمارے ائمہ مجتہدین نے اس میں اجتہاد کیا. ان کے پاس ایک پیمانہ تھا, جیسے محدثین کے پاس ایک پیمانہ تھا, امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ کے پاس ایک پیمانہ تھا حدیث کو لینے کا. کیا پیمانہ تھا؟ بالکل کھڑی کھڑی حدیث لیتے. حدیث لینے کے بعد
نبی کے روضے کے پاس صلی اللہ علیہ وسلم دو رکعت استخارے کی نماز پڑھتے, آخا خواب میں آ کر فرماتے اے امام بخاری اے محمد ابن اسماعیل یہ حدیث میری ہے اپنی کتاب میں شامل کر لینا, تو یہ اس کو کتاب میں شامل کر لینا. یہ ان کا معیار تھا. امام مسلم کا الگ معیار. یہ معیار کے بدلنے کی وجہ سے حدیث کی کتابوں کے مرتبے میں فرق آیا. امام بخاری کا بڑا خراب معیار, جیسے حدیث کے اخذ کرنے میں کتاب کے ڈالنے میں امام بخاری کا معیار طاقتور ہے, صحیح کے بنانے میں مسائل کے بنانے میں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا معیار ایک نمبر بننا خراب معیار ہے. وہ کہتے ہیں نبی کی باتوں میں تضاد نہیں ہوتا, روایتیں مختلف نہیں ہوتی, تمہارے سمجھنے کا فرق ہے. پہلی کوشش یہ کرتے ہیں نبی کی تمام حدیثوں پر عمل ہو جائے. دیکھو حدیث کے اندر آیا ہے سینے تک تکبیر تحریمہ اللہ اکبر, نماز شروع کرتے ہیں سینے تک ہاتھ, موڑے تک ہاتھ, کان کی لوڑکی تک ہاتھ. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کان کی لوڑکی تک ہاتھ لے جاؤ, اللہ اکبر کہتے ہیں تو سینہ بھی آ جائے گا, موڈا بھی آ جائے گا, کان کی لوڑکی بھی آ جائے گی, تینوں حدیثوں پر عمل ہو جائے گا, تیرا باپ کے اتحاد لائے گا. یہ تقوی کی بنیاد پر ہوگا, یہ بزرگی کی بنیاد پر ہوگا, یہ الہیت اور اخلاص کی بنیاد پر ہوگا. جس کے ایک وضو سے فجر کی نماز جس نے 40 سال جس نے پڑھی اس کے اخلاص کی بنیاد پر ہوگا. یہ سود کھا کر, حرام کھا کر, جوڑوں کے ڈنڈے کھا کر, غلامی کھا کر تو اتحاد کرے گا. امام ابو حنیفہ نہیں کہتے تو میرے طریقے پر چل. شریعت پر چلنے کے دو طریقے ہیں, ایک جن لوگوں نے اجتہاد کر کر مسائل دیے ان مسائل کو عمل کر لو, نہیں اگر تم میں طاقت ہے قرآن سمجھنے کی, حدیث سمجھنے کی, مسائل نکالنے کی, نکالو. کھانا, کھانا ضروری ہے انسان کے لیے, زندہ رہنے کے لیے, انسان کی شرم حیا کے لیے کپڑا پہننا ضروری ہے, خود سی کر پہنو یا ٹیلر سیتا ہے تو پہنو, خود کھانا پکاؤ یا کسی نے پکایا ہے تو وہ کھانا استعمال کرو. شریعت پر چلنے کے لیے قرآن و حدیث سے جو اجتہادی مسائل ہیں ان پر عمل کرنا ضروری ہے. یا تو خود اجتہاد کرو یا نہیں جن اکابرین نے, ائمہ المجتہدین نے جن پر پوری دنیا کا اعتماد ہے, جن کے تقوی پر, جن کے علم پر, جن کے اخلاص پر, جن کی للہیت پر, جن کو بڑے بڑے اولیاء کرام نے اعتماد کیا, ان پر اعتماد کر کر ان کے طریقے پر چلو. ابو حنیفہ رحمۃ اللہ نہیں کہتے میری دکان میں آ کر سودا لو سے کہتا تم دم ہے تم میں ایک مائکلان ملکہ وکٹوریہ کا بچہ اگر اس مجلس میں ہو یہاں آئے جو بخاری کا بخار چڑھا ہوا ہے, ایک نئی بخاری کی پڑھ کر بتا دے. گہرائی میں جانا دور کی بات, اخبار رجاز کی فن سند کا, سند کی بحث, حدیث کے قسموں کی بحث اور ناسک منسوخ کی بحث, مرسل منقطع کی بحث, مرفوع کی بحث, موقوف کی بحث, عبارت پڑھ کر بتا دو. دم نہیں, کیوں توہین کرتے ہو جب پڑھنے نہیں آتا تمہیں؟ یہ حدیث کا مذاق نہیں ہے. جس کو ڈرائیونگ نہیں آتا وہ ڈرائیونگ کرتا ہے تو کھڈ میں گرتا ہے, کھائی میں گرتا ہے. جس کو کرنٹ کا کام نہیں آتا وہ کرنٹ کے بجلی میں ہاتھ لگاتا ہے, جھٹکا لگ کر کتے کی موت مرتا ہے. اور جس کو حدیث جانی نہیں آتی, قرآن جانی نہیں اور قرآن حدیث کے اندر اخن دوڑاتا ہے تو جہنم کے تین کہوں کے دریا میں گرتا ہے. دم ہے تو کر کر بتاؤ. میرا ابو حنیفہ تیری تکلیف کا محتاج نہیں, میرے ابو حنیفہ کے تقوی پر زمین و آسمان کی اللہ کی مخلوق اس کی گواہی دیں گے. جس نے ایک بکری کے گم ہو جانے پر اس زمانے کے ظاہر حیوانیات سے پوچھا کہ بکری کی مدت کتنی ہوتی ہے, کہا اتنے سال, وہ ابو حنیفہ تیرے تقوی پر ہمارے ماں باپ قربان, کہا اتنے سال تک بکری کو کھانا پیٹ پر حرام کر دیا, کہیں گم شدہ چوری کی بکری کا گوشت اس کے پیٹ میں نہ چلا جائے.
مسئلے یوں نکلتے ہیں, مسئلے اولیاء اللہ کو گالیاں دے کر, مسئلے انگریزوں کی ہائٹ پہن کر, مسئلے چھوٹے بڑے کر کر ٹانگڑیاں چیر کر رہی, جوڑی کی غلامی کر کر رہی. جنابے میں جا رہے تھے, دروازے دیوار کا سایہ لے رہے تھے, آپ کے دوست و احباب گرمی کی شدت کی, ابو حنیفہ دھوپ میں چل رہے تھے رحمت اللہ علیہ, کہا کہ حضرت سایہ دے دیجیے. فرمایا اس گھر والے کو میں نے قرض دے رکھا ہے, اگر سایہ لے لوں گا تو خدا کے یہاں سود شمار ہو جائے گا. یہ متقی تھے, یہ اللہ والے تھے. انٹرنیٹ کے اندر بھی یہودیوں کا ترجمہ دے رہا ہے, کمینے تو ان کی تکلیف نہیں کر رہا ہے. مقدر میں بھو کھانا لکھا ہے, ہاتھی کا کھانے کیونکہ صبح کا کچھ آتا ہے. مقدر میں کسی کی لاٹھی پکڑنا لکھا ہے, تو اندھے کی لاٹھی کیوں پکڑتا ہے, وہ حنفا کی لاٹھی پکڑی ہے. ملک وکٹوریہ کی لاٹھی کیوں پکڑتا ہے, امام شافی کی لاٹھی پکڑ لے. ولقد یسرنا القرآن, ہم نے قرآن کو آسان کیا. آگے بھی پہلوی مدثر ہے کوئی اس کے لائق بننے والا؟ اللہ اکبر, اللہ کے کلام کو تو نے ہٹیا کر دیا. دنیا کی عدالت کے اندر بغیر لائق کے ہم اس کا کیس نہیں لڑ سکتے. کوئی کتاب دیکھ کر تیراکی نہیں سیکھ سکتا, کوئی اور کتاب پڑھ کر کھانا نہیں پکا سکتی. تو اللہ کا قرآن اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی روایتیں پڑھ کر جنت پا لے گا تو بتا, اللہ نے کتاب کو نازل کی اور کتاب کو سمجھانے پیغمبر کیوں بھیجا تھا؟ صحابہ کو قرآن نہیں سمجھ میں آتا تھا, بنی اسرائیل کو توریت سمجھ میں نہیں آتی تھی, عیسیٰ کے حواریوں کو انجیل سمجھ میں نہیں آتی تھی. اے اللہ, انجیل نازل کیا تو عیسیٰ کو نازل کیا, زبور نازل کیا داؤد کو نازل کیا, اے اللہ توریت نازل کیا موسیٰ کو نازل کیا, اے اللہ قرآن کو نازل کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نازل کیا, اور کہا وہ یعلی محمد الکتاب والحکمہ, کہ یہ محمد تم کو کتاب سکھائیں گے. سمجھ میں نہیں آتی تھی صحابہ کو, کتے کو صحابی سے بڑھ گیا. صحابہ کو سے نبی سے قرآن پاک کے سمجھنے میں, قرآن میں نہیں کہا وہ یعلی محمد الکتاب والحکمہ, کہ نبی کی نبوت کے مقصد میں ایک مقصد یہ ہے کہ نبی کتاب کو تمہیں سکھائے گا. تو صحابہ کو عربی آتی تھی, تجھے عربی آتی ہے کہ سوال سے وہ دنیا کے دیگر قوموں کو عجم کہتے تھے, عجم کے معنی گونگے کے, اور کہتے کہ زبان آتی ہے تو ہم کو آتی ہے, ہم کو آتی ہے زبان عربی. اور کیا ہوا نتیجہ؟ جب حتا ہوتا بینا لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود, کہ جب یہ آئے تازی ہوئی کاغے اور سفید کاغے کا فرق معلوم ہونے تک تم تحریر کھاؤ. نبی کا صحابی, وہ نبی کا صحابی جو بچہ بچہ آیا ہے, وہ نبی کا صحابی جو جنتی ہے, وہ نبی کا صحابی جو جنتی ہونے کے ساتھ جنتی گھر ہے. میرے آقا نے فرمایا جس نے مجھے ایمان کی حالت میں دیکھا وہ جنتی, اور جس نے میرے دیکھے ہوئے کو ایمان کی حالت میں دیکھا وہ نہیں جنتی. یہ جنتی نہیں, جنتی گھر صحابی تھا. کنگے کے نیچے دو تاغے رکھ لیا, ایک کالا ایک سفید, اٹھاتے کھاتے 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 اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس واقعہ پہنچایا. پہنچا تو آپ مسکرائے, تبسم فرمایا اللہ کے بندے یہ سفید تاغے سے مراد صبح تاریخ کی روشنی ہے, اور کالے تاغے سے مراد رات کی تاریخی ہے. نبی کی صحبت میں, نبی کی اقتداء میں نماز پڑھنے والا جنتی صحابی قرآن کو نہیں سمجھ سکا, اور یہ کہتا ہے کہ بھائی قرآن حدیث میں سمجھ لو, ضرورت نہیں کسی کے سمجھانے کی. انٹرنیٹ میں آتا ہے انگلش کے انگلش میں ترجمہ, کمینہ یہودی بھی کرتا ہے, نصارا بھی, امریکہ کا کتا بھی کرتا ہے, جو جس کے من میں آیا. غلام احمد قادیانی اپنے مطلب کا کرتا ہے, عیسائی اپنے مطلب کا کرتا ہے. ارے یہ قرآن ہے, جیسے چاہے موڑو. اس قرآن سے میں ثابت کروں کہ نماز کے قریب آنے کی ضرورت نہیں. کلام پاک اٹھاؤ, یا ایھا الذین آمنوا لا تقربوا الصلاۃ, ایمان والے نماز کے قریب نہ آؤ. کیا کر رہے تو
قرآن لے، قرآن کے اندر ہے. تو ہم نہیں کہتے ابو حنیفہ کی تجارت رحمت اللہ علیہ تجارت نہیں چل رہی تھی اور تم کو کہہ رہے تھے کہ بھائی تم آؤ ہماری دکان چلاؤ، کر سکتے ہو اتحاد تو کرو. یہ کوشش خواجہ جیلانی رحمت اللہ علیہ نے نہیں کی، امام احمد امام شافعی نے نہیں کی، جنید بغدادی نے نہیں، بڑے بڑے اولیاء اللہ ہے. کوئی ولی بتا دو غیر مخلص تھا، کوئی محدث بتا دو غیر مخلص تھا. محدثین کے طبقے تھے، طبقات حنابلہ، طبقات شافعیہ، طبقات مالکیہ، طبقات حنفیہ، یہ طبقے تھے. طبقات غیر مخلصیہ کوئی طبقہ نہیں تھا. یا تو خود تخلیق کرو، یا تو خود کھانا بناؤ، یا کوئی بناتا ہے تو کھاؤ. ہم نہیں کہتے، ہم نہیں کہتے کسی کا بنایا ہو، تم کھانا تو بناؤ، لیکن آتا ہے تمہیں. حضرت فاطمہ الزہرا، بات جو ہوتی ہے کہنے کا انداز الگ ہوتا ہے، سمجھنے کا انداز الگ ہوتا ہے، سمجھانے کا انداز الگ ہوتا ہے. یہ دین سند کے ساتھ ہے. نبی نے جیسے صحابہ کرام کو دیا، صحابہ نے جیسے تابعین کو دیا، تابعین نے جیسے تبع تابعین کو دیا، تبع تابعین نے جیسے ائمہ کو دیا، ائمہ نے جیسے مجتہدین کو دیا، مجتہدین نے جیسے امت کو دیا، اسی طریقے پر کرنا پڑے گا. یہ نہیں کہا نبی نے نماز پڑھو، بلکہ کہا صلوا کما رأیتمونی اصلی، نماز ایسے پڑھو جیسے مجھے پڑھتا ہوا تم نے دیکھا. اب صحابہ نے دیکھا تو تخلیق کی نبی کی، پھر صحابہ نے تابعین کو وہ نماز کا طریقہ بتایا کہ تم میری تخلیق کرو. یہ نہیں کہا کہ حدیث ہے دیکھ کر تم سمجھ لو، یہ نہیں کہا کہ سنتیں ہیں تم کو عربی آتی ہے دیکھ کر تم سمجھ لو، نہیں صاحب. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ ڈائریکٹ حدیث دے لے تو کیا نقصان ہو، ابو حنیفہ کتنے زمانے کے بعد آئیں نا، ڈائریکٹ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ لے لیں گے. ارے بھائی ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہی کا تو طریقہ دے رہے، نہیں اپنا گھر کا طریقہ دے رہے. ہمارے اکادمین نے کتابیں لکھی تدبیر تحریر، دھوکہ دیتے. ان کی حنفیوں کی نماز کسے حنفی کی طرح ہے، ہماری نماز حدیث کے مطابق ہے. تدبیر تحریمہ کی حدیث، ناک کے نیچے ہاتھ باندھنے کی حدیث، یہ لوگ غلط قسم کی کتابیں لکھ کر، غلط حوالے لکھ کر لوگوں کو بے وقوف بناتے ہیں. ہمارے اکادمین مر سے مر جائیں گے لیکن جھوٹ نہیں بولیں گے، سچائی سے انہوں نے کام لیا. دیکھو بنگلور کے مولانا مفتی قیب اللہ صاحب، انہوں نے کتابیں کی دلیل نماز. اعظم گڑھ کے مولانا ہیں مولانا جمیل نذیری صاحب، انہوں نے کتاب لکھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ نماز. مدینہ منورہ کے مولانا الیاس صاحب ہیں، انہوں نے کتاب لکھی نماز پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم. ناف کے نیچے ہاتھ باندھنا، نیچے حدیث ہے، کون سی حدیث میں، کون سی حدیث میں، کون سی حدیث میں. اللہ اکبر، کو خدا رسول کا خوف نہیں تھا. ہندوستان کی آزادی میں، دنگے آزادی میں جہاد کرنے والے کون تھے؟ کیبل نہیں تھا، مارشا کی ریل تو نہیں ہے، حسین احمد مدنی نہیں تھا، امداد اللہ مہاجر لکی نہیں تھے، رشید احمد گنگوہی نہیں تھے، اکابر دارالعلوم دیوبند نہیں تھے. ہندوستان کی جنگ آزادی حنفیوں نے لڑی، علماء دیوبند نے لڑی، اور آج بھی کوئی لڑتا ہے میوا کھانے لڑتا، بیوی کو دیوا بنانے، اولاد کو یتیم بنانے، اپنی جان اللہ کو دینے. اگر شیخ الہند مالٹا کی جیل کو گیا حنفی تھا، اسے ڈر تھا کہ پھانسی پر لٹکایا جائے کسی بھی لمحے. میں کہتا ہوں کہ غور کرو، اگر حنفیت غلط ہوتی تو شیخ الہند غیر مخلدیت کو سینے سے لگاتا اور کہتا میں توبہ کرتا ہوں، میری زندگی حنفیت پر گزر گئی، آج میں غیر مخلد ہو کر سولی پر لٹکتا. جان دیتے وقت خاطی بھی سچ بول دیتا ہے، جان دیتے وقت کافر بھی سچ بول دیتا ہے. یہ پورے جامع شہادت نوش کرنے کے متمنی
حضرت مولانا رشید احمد سنگوہی، حضرت ثانوی، یہ سب کے سب حنفی تھے، کیا ان کو خدا رسول کا خوف نہیں تھا؟ کیا بن گئے؟ حضرت شیخ الہند رحمت اللہ علیہ نے ان مردودوں کے خلاف ایک کتاب لکھی، ایزاہ الحدیلہ، ان کے خلاف کتاب لکھی، یہ مطلب غلط ہے، یہ ولیجن اسٹوریا کی ایجاد ہے، یہ جمہور علماء کے خلاف ان کا مطلب ہے۔ بھائی میں مر رہا ہوں اور مجھے معلوم کہ میں جس مطلب میں ہوں وہ مطلب غلط، کم سے کم مرتے وقت توبہ کر دیتا ہوں۔ کافر ڈھیر کبار کا بچہ مرتے وقت سچائی بدل دیتا ہے۔ ہندوستان کے مجاہدین اور دنیا بھر کے جو طالبان کا طبقہ ہے یا ناس کا طبقہ ہے، آئے دن جامع شہادت نوش کرتے ہیں۔ اگر ان کو معلوم ہوتا کہ حنفی مطلب غلط اور غیر مقلدوں کا مطلب صحیح ہے، وہ جامع شہادت نوش کر رہے ہیں، اللہ کو پیارے ہو رہے ہیں، تو کیا غلط مطلب کے ساتھ جائیں گے؟ غور کرو۔ اور جانتے ہیں ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے بڑے اخلاص کے ساتھ، تقوی کے ساتھ، طہارت کے ساتھ اور عرف ریزی سے مسئلے کو نکالا ہے، یہ سمجھنا تمہارے باپ کے بس کی بات نہیں ہے۔ ہر چیز اس کے ماہر ہوتے ہیں۔ میں مولوی صاحب، میرے سامنے ایک حاجی کو بٹھا ڈالے، حضرت اس کا حجامت کر